चले मेरे साथ हरियाणा की टूरिस्ट एक सिस्टर यहाँ पे जुड़ी है इनके साथ। आप कश्मीरी हो? Yes, एक कश्मीरी भाई यहाँ पे जुड़ा है। इनका कहना है कि इनका फ़ोन गाड़ी में से चोरी हो गया। इनसे मैंने पूछा था कहीं गुम मत हुआ, लेकिन ये पूरा कॉन्फिडेंट है कि चोरी हुआ। इनका कहना है कि हमने पार्किंग में गाड़ी रखी, लेकिन एक मिरर उसका खुला था। जब हम रिटर्न वापस आए तो वहाँ पर फ़ोन नहीं था। किस पार्किंग, कहाँ पे आपने पार्किंग की थी और कहाँ? बेताब वैली में जम जाते हैं तो दो साइड पार्किंग है, एक राइट साइड में एक लेफ्ट साइड में। तो हमने जैसे डाउन स्टेज आते हैं, नीचे राइट साइड में पार्किंग थी, हमारी गाड़ी से आगे दो गाड़ियाँ और खड़ी थी, तो उन्होंने शायद गाड़ी को आगे किया है, मिरर खुला था। पूरा कॉन्फिडेंट? हाँ जी, वहीं पर उठाया। और पार्किंग वहाँ पर जो आसपास लोग देख रहे थे ना, वो ऐसे कह रहे थे कि पार्किंग वाले के पास फोन। पुलिस से आपने कंप्लेंट डाली? नहीं जी, हमने कंप्लेंट नहीं डाली। क्या शुते? مہ سنان سر ہمیں دستیا سے تھی ان سے پڑھ من کھوڑ سڑک شیشہ یل مگر ہمو تم سمز گاڑی سہ ڈج پہ تمو تک دکہ دت مگر تر مز فون اس وون تم پارکنگ والے ات مجھے فون یہ کڑو تھی نبر یہ رٹو تھی فون پانس ست پہ تمہیں مزید پتہ پارکنگ والے کڑا کن بدل کنس کڑ فون ہم بھی ڈرائیور یہ اہن حظ مطلب تۄہہِ ما وٕچھوٕ کیٚنٛہہ کٲنٛسہِ نہیں ہم نے اٹھا نکالتے ہوئے دیکھا ہی نہیں مگر لیکن ہم لوگوں نے رِکویسٹ کیا ہے پارکنگ والے سے آپ فون نکالو فون اس میں گاڑی میں ہے جو گاڑی لینے کے لیے آئیں گے وہ آپ کے پاس پہنچیں گے فون لینے کے لیے تو پھر اس کے بعد ہم کو پتا نہیں ہے پارکنگ والے نے نکالا یا کسی دوسرے اس کے بعد آپ نے اس پارکنگ والے سے پوچھا تھا کافی ڈھونڈا ان کو ان سے پوچھا پارکنگ والے ہاں جی پوچھا ہے تو نہیں وہاں پر نہیں ملا ہے نہیں ملا تو چلے ان کا کہنا ہے کہ فون گم ہو گیا اور یہ بھائی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم نے پارکنگ والے سے کہا تھا کہ اس گاڑی کا مرر کھلا ہے آپ فون تب تک اپنے پاس رکھیے لیکن جو ہی یہ واپس آ گئے تو پارکنگ والے کا کہنا ہے کہ میرے پاس کوئی فون نہیں ہے یہ ہمارے مہمان ہے دوسری سٹی سے آتے ہیں ہریانہ سے آئے ہیں ہمارے مہمان ہے گڈ ہاسپٹیلٹی یہاں پہ ہمارا حق بنتا ہے اور فرض بنتا ہے کہ ان کو اچھی ہاسپٹیلٹی شو کرے ایسا نہیں ہونا چاہیے جس بھائی نے بھی اٹھایا ہوگا پارکنگ والے سے جہاں پر وہ پارکنگ ہے پارکنگ اتھارٹی ان سے گزارش کرتے ہیں کہ اگر انہوں نے اٹھایا ہے تو وہ کائنڈلی اس موبائل فون کو واپس کرے وائس آف پیپل کے ان باکس پہ میسیج کرے تاکہ ہم ان کو فون واپس دیں آپ کو کب واپس جانا ہے ہم تو آج نکل رہے تھے واپس یہاں سے اگر ٹھہرے آج ٹھہرے آج یہ واپس نکل رہے تھے میں ان کو بول رہا ہوں کہ آج ٹھہرے جس کے پاس بھی ہوگا ورنہ قانونی کاروائی بھی ہو سکتی ہے وہ فون لوکیٹ بھی ہو سکتا ہے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں جس نے بھی اٹھایا ہوگا وہ واپس کرے بیتاب ویلی کی جو پارکنگ اتھارٹی ہے ان سے ریکویسٹ ہے کیونکہ جو پارکنگ گاڑی ہوتی ہے وہ ہولی اینڈ سولی ریسپانسیبل ہوتے ہیں گاڑی کے لیے ہمارے کانٹیکٹ نمبر نوٹ کر سکتے ہیں 7404997137 پھر سے بولیں 7404997137 تو ان کا کانٹیکٹ نمبر بھی دیا انہوں نے خود بتایا یا ہمیں اگر آپ ان باکس میسیج کر سکتے ہیں ہم ان تک پہنچائیں گے ضرور ان سے ہم کانٹیکٹ نمبر لیں گے لیکن پہنچائیے گا ضرور کیونکہ یہ ہمارے مہمان ہیں خدا حافظ